अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन को कनाडा से खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, इस वक्त आप देख रहे हैं मेरा चैनल आप और हम शाहीन और उज़ैर के साथ। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, एज़ यूजुअल मेरे मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन से इंतहाई मुअद्दबाना गुजारिश है कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, अगर हो सके तो लाइक, शेयर और कमेंट भी ज़रूर करें। शुक्रिया। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि मैं पिछली कई दहाइयों से कनाडा में मौजूद हूँ। सोशल मीडिया पे बाज़ ऐसी ख़बरें आती हैं जो कि देखते हुए और फिर उसको एलॉबरेट करते हुए इंतहाई अफसोस होता है। वो बात कहने को जी नहीं चाहता, लेकिन आपको इंफॉर्मेशंस बहाम पहुंचानी होती है, इसलिए वो वीडियो मुझे बनाना पड़ती है। आज की वीडियो कुछ यूं है कि यूरोप का एक कंट्री है जिसमें एक वाकया पेश आता है, और वो वाकया कुछ यूं है कि 4 कैब ड्राइवर्स हैं। वो चारों कैब ड्राइवर्स जो हैं वो एक ही घर में रहते हैं। चारों जो हैं वो आपस में फ्रेंड्स हैं। नाजरीन, वो करते क्या हैं? होता कुछ यूं है कि दिन में वो चारों कैब ड्राइवर्स जो हैं वो अपनी जॉब करते हैं, कैब चलाते हैं। उसके बाद शाम को जब वो अपना काम ख़त्म करते हैं तो उसी मुल्क के, यूरोप का मुल्क है, और वहीं उसके शहर में वो एक रेस्टोरेंट में जाके खाना खाते हैं। ये उनकी रूटीन होती है। और वो जो रेस्टोरेंट वहाँ मौजूद है वो भी एक पाकिस्तानी का है, और वो काफ़ी बिजिएस्ट रेस्टोरेंट है। रूटीन के साथ ये जाते हैं, खाना खाते हैं, और खाना खाने के बाद जो उस रेस्टोरेंट का मालिक पाकिस्तानी होता है उससे ये रिक्वेस्ट करते हैं कि मगरिब की नमाज का टाइम है या इशा की नमाज का टाइम है। वो उनसे कहते हैं कि हमें जो आपका बेसमेंट का ऑफिस है उसकी की दे दें, हम वहाँ नमाज पढ़ना चाहते हैं। तो ये रूटीन उनकी बनी होती है। वो एवरी डे, कभी शाम को, कभी रात को, कभी वो मगरिब की नमाज पढ़ते हैं। पढ़ने के बाद फिर वो खाना खाते हैं, फिर वो वहाँ से रवाना हो जाते हैं अपने घर की तरफ। ये रूटीन होती है उनकी। एक दिन होता यूं है कि ये चारों कैब ड्राइवर्स जो हैं वो उसी रूटीन के साथ उस रेस्टोरेंट में आते हैं। जो पाकिस्तानी मालिक होता है उससे वो की लेते हैं और उससे कहते हैं कि हमारा खाना आप तैयार करें। इन द मीन वाइल हम नमाज पढ़ के फारिग होने के बाद खाना खाएंगे। लिहाजा उस दिन जो रेस्टोरेंट होता है वो बिजिएस्ट होता है। वो बहुत वहाँ पे कस्टमर्स का तांता बंधा होता है। अब ये चारों कैब ड्राइवर्स जो हैं जब ये नमाज पढ़ चुकते हैं तो वहाँ उस ऑफिस में, वो जो बेसमेंट का ऑफिस होता है, वहाँ पे
خفیہ کیمرے جو ہیں وہ نصب ہوئے ہوتے ہیں، جو کہ ان چاروں کا جو کیب ڈرائیورز ہوتے ہیں ان کو پتہ نہیں ہوتا کہ یہاں پہ ویڈیو سرویلنس ہے یا کوئی سیکیورٹی کیمراز یہاں لگے ہوئے ہیں۔ وہ اپنی روٹین کے ساتھ نماز پڑھنے کے بعد وہ جو جائے نماز ہوتے ہیں وہ انتہائی خوبصورت ہوتے ہیں، اور وہاں پہ جہاں وضو کرنے کی جگہ ہوتی ہے وہاں پہ ایک مسلم شاور لگا ہوتا ہے، وہ بھی خوبصورت ہوتا ہے۔ یعنی جا نماز کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ وہ سعودی عربیہ سے منگوائے جاتے ہیں اور انتہائی نفیس اور خوبصورت اور ایکسپینسو ہوتے ہیں۔ جب یہ چاروں پاکستانی نماز پڑھ چکتے ہیں تو یہ جو جائے نماز ہوتے ہیں ان کو اکٹھا کر کے ان کو اپنی جیکٹس میں چھپا لیتے ہیں اور چاروں جو ہیں اپنی زپ جو ہے وہ بند کر دیتے ہیں۔ اسی طرح سے جو مسلم شاور ہوتا ہے اس کو بھی اسی طرح سے اس کو اتار کے اس کے پیچ ڈھیلے کر کے اتار کے اس کو بھی اپنے ساتھ جو ہے وہ چھپا لیتے ہیں، لیکن یہ ان کو پتہ نہیں ہوتا کہ یہاں پہ سیکیورٹی کیمراز لگے ہوئے ہیں۔ وہ اپنے روٹین کے ساتھ بیسمنٹ سے اوپر ریسٹورانٹ میں آتے ہیں اور کھانا کھانے کے بعد وہاں سے روانہ ہو جاتے ہیں۔ تو مختصر طور پر میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جب ریسٹورانٹ کلوز کرتا ہے اس کا جو آنر ہوتا ہے جو پاکستانی، وہ جب اپنے آفس میں نیچے جاتا ہے تو نیچے بیسمنٹ میں کیا دیکھتا ہے کہ وہاں سے جو جائے نماز ہوتے ہیں وہ غائب ہوتے ہیں اور مسلم شاور جو ہے وہ بھی غائب ہوتا ہے۔ تو وہ بڑا پریشان ہوتا ہے کہ یہاں پہ تو صرف یہ چار کیب ڈرائیورز ہی آتے تھے جو یہاں ڈیلی نماز پڑھتے تھے، ان کے ساتھ میرا ایک انٹریکشن تھا، ایک تعلق تھا، تو یہ حرکت یہ تو نہیں کر سکتے۔ لہٰذا جب وہ کیمراز سیکیورٹی کیمراز چیک کرتا ہے تو اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ وہ جو چاروں ٹیکسی ڈرائیورز تھے جن کا تعلق پاکستان سے تھا، انہوں نے وہ جائے نماز جو ہے وہ چوری کیے، مسلم شاور جو تھا وہ چوری کیا اور چوری کرنے کے بعد وہ اپنے ساتھ اسے لے گئے۔ تو ناظرین، یہ بات بتانے کا مقصد آپ کو یہ ہے کہ ہم مسلمان ہیں، ہمارا دین ہمارا مذہب جو ہے وہ اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ ہم ایسی حرکات دیار غیر میں کریں، کیوں کہ بدنامی ہوتی ہے، اس سے نیک نامی نہیں ہوتی، ہمارے ملک کی ہمارے لوگوں کی بدنامی ہے، ہمارا ملک جو ہے وہ ڈی فیم ہوتا ہے۔ گو کہ ان چاروں افراد کو پہچان کرنے کے بعد پکڑا گیا، پھر اب جو ویڈیو سوشل میڈیا پہ میں نے دیکھی اس میں ایک سیاسی پارٹی کا ذکر بھی کیا گیا کہ ان لوگوں کا جو تعلق تھا وہ کس سیاسی پارٹی سے تھا، تو وہ میں ذکر کرنا مناسب نہیں سمجھتا، کیونکہ اگر کسی سیاسی پارٹی سے بھی تعلق ہے تو وہ پاکستانی پولیٹیکل پارٹیز ہیں، تو وہ پاکستانی، اس لیے اگر ان کا میں نام لوں گا یا پارٹی کا نام لوں گا تو بدنامی تو ہماری اپنی ہے، بدنامی تو ہمارے ملک کی ہے۔ اس لیے میں صرف یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے، یہ میں نشاندہی کرنے کا مقصد یہ ہے کہ خدارا دیار غیر میں تو اپنے ملک کی بدنامی نہ کریں، دیار غیر میں تو اپنے ملک کو ڈی فیم نہ کریں۔ بہت پیارا ملک ہے، قائد اعظم نے بنایا ہوا ملک ہے، بڑی مشکلوں سے، بڑی توگو دو کرنے کے بعد، بڑی جد و جہد کرنے کے بعد یہ ملک حاصل کیا ہے۔ خدارا
آپ یورپ میں رہتے ہیں، نارتھ امریکہ میں رہتے ہیں، آپ مڈل ایسٹ میں رہتے ہیں، دنیا کے کسی کونے خدرے میں آپ رہتے ہوں، ایسی حرکات سے باز رہیں۔ تو یہاں پہ آج کی یہ ویڈیو میں ختم کرتا ہوں۔ اس وقت آپ اپنے ہوسٹ ارشد شاہین کو کینیڈا سے اجازت دیجیے اور میری اگلی ویڈیو کا انتظار کیجیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔